بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. آپ جان گئے ہوں گے کہ یہ کس سورت کی تلاوت کی گئی ہے. جی یہ وہی سورت ہے جو ہر جمعے کو تلاوت کی جاتی ہے. یہ وہی سورت ہے کہ اگر ایک جمعے کو پڑھ لیا جائے تو دوسرے جمعے تک انسان کے لیے نور کا باعث بنتی ہے. یہ وہی سورت ہے کہ جس کی 10 آیات پڑھنے سے یا ایک روایت کے مطابق کہ اگر کوئی شخص اس کی 3 آیات پڑھ لے تو وہ انسان دجال کے فتنے سے محفوظ کر دیا جاتا ہے. یقیناً یہ سورت الکہف ہے. اگر آپ بھی سورت الکہف کے مضامین معانی اور مفاہیم سیکھنا چاہتے ہیں تو المدرار انسٹیٹیوٹ آپ کے لیے سورت الکہف کے نام سے کورس لے کر کے آ رہا ہے. یہ کورس 8 آورز کے اوپر محیط ہوگا اور جس کے اندر آپ کو بڑے ہی پرنسپلز اصول اور قواعد سکھائے جائیں گے. اگر آپ سیکھنا چاہتے ہیں تو آج ہی رجسٹر کیجئے. جزاک اللہ خیرن.